يا رسول الله میں آپ سے واقف ہوں آپ مجھ سے واقف ہیں کوئی نئی بات نہیں ٹھیک ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کون کون مرشد والا ہے سبھی مرشد والے ہیں لیکن ہمارے پہلے مرشد کون ہیں ہمارے والدین ہمایوں نعت خان ہے تو کیوں ہے یہ بات میرے پہلا مرشد والد ہے یہ بات میرے مرشد نے سکھا گھر تشریف لاتے گئے سنا گئے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے
آتے ہیں میرے گھر میں بھی گو جائے چراغا سب کہیں گے میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول رسول اللہ یا رسول اللہ یا تنم فرسودا جا پارا زگجرا یا رسول اللہ دلم پیم سوے میں گزر آرے منے مسکیز ناداری فدا نقش نالینت کنم جا یا رسول پنجابی ترجمہ سنیے جے آ جاویں کدی ویڑے میرے تے تیریاں جوڑیاں تو ہائے ہائے آمین جے آ جاویں کدی ویڑے رہتے تیرے جوڑے تو کرا قربان تن من اپنا سارا تو نعت سننے کا صحیح جو ہے نا وہ ماحول پیدا ہو گیا ہے رضوی صاحب رضوی صاحب اب بھی ہمارے کئی ایسے سننے والے ہیں باخدا جب نجی محافل ہوتی ہیں تو باخدا لائٹیں بند ہوتی ہیں شاہ جی پڑھو ہم ہوتے ہیں اور آنسوں کی برسات ہوتی ہے یا جیتے رہے ہیں یا رسول جے آ جاوے کدی ویڑے میرے تے تیرے جوڑے تو کرا قربان تن من اپنا سارا یا رسول اللہ یا رسول موجودہ حالات کے تناظر میں مجھے میرے بھائی نے شعر یاد کرایا
ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ، ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ، ایک بار، ایک بار، ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ، راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصی تیرا، یا رسول اللہ، یا رسول ہر ویلے تانگا یار دیا، بیٹھی رو رو میکا گ اڈارا، فالا پاما تے قاصد بھیجا، میڈا تھی گیا حال بیمارا، یار بنا یار بنا یار بنا ہن جیون کوڑے، میرے دل وچ درد ہزارا، غلام فریدا ہو جیویں بچھڑی کونج کتارا، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا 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 رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول دکھڑے تے سنا، یا رسول اللہ، جے آنکھو تے مدینے میں بھی آوا، بچوں کی آواز نہیں آ رہی، بیٹا آپ کی آواز بڑوں سے زیادہ آنی چاہیے، جے آنکھو تے مدینے میں آما، اب بڑے بچے بھی کہیں گے یا رسول، یا رسول، یا رسول، سنو جے میرے دکھڑے تے سنا، یا رسول اللہ۔ رضوی صاحب جتنا عرصہ ہو گیا اب تو کہنا بنتا ہے، سنو جے میرے دکھڑے تے سنا، یا
کم ہوئے مدینے میں بھی آوا یا رسول اللہ یا رسول ہوائے بک دیئے لے جا مدینے اتھروں میرے تیاتی ہو دیئے لے جا مدینے اتھروں میرے تیاتی ہور کی میں نظر کر آیا رسول یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسنا کالنا انہی کی بہلغت مغرکن خذ یدی ساحل لنا اشیاء لنا